जय मसीह की। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ जय मसीह संडे स्कूल। मैं हूं आपकी संडे स्कूल टीचर मिस आदिया यूसुफ एंड टुडे इज द लास्ट एपिसोड ऑफ जोसेफ स्टोरी। Hey guys, welcome back to our segment Story with Nanaji. Today we are going to continue the story of Joseph. Welcome Nanaji. Welcome Nanaji. Thank you so much, my children. How are you today? We are fine. How are you? Are you enjoying the story of Joseph? Yes. Do you know the name of his father? Yes. Jacob. Yes, very true. And do you know how many brothers he has? 11. Yes, very good. Oh, you are very good. हाँ, तो हमने पिछले एपिसोड में देखा कि यूसुफ के भाई मिस्र में अनाज लेने के लिए आते हैं, यूसुफ से मिलते हैं। वो यूसुफ को नहीं पहचान सकते, लेकिन यूसुफ उनको पहचान लेता है। उनको वो कहता है कि आप जासूस हैं, वो कहते हैं कि नहीं। और जब इस तरह से बातें हो रही हैं तो वो आपस में परेशान होते हैं, आपस में वो अपनी ज़ुबान में बातें करते हैं कि ये देखो, हमने कहा था ना, रोमन कहता कि मैंने कहा था ना कि ना भाई आप यूसुफ के साथ बंदे के साथ ना करो, लेकिन आप लोग मेरी सुनते ही नहीं थे और आप लोगों ने साथ ही इस तरह से योद्धा भी कहता, आपस में वो इस तरह की बातें करते हैं। और वो अपनी ज़बान में बातें कर रहे होते हैं, तो अब वो समझ रहे होते हैं कि मतलब किसी को तो इनको तो पता ही नहीं चल रहा ना, लेकिन यूसुफ तो उनकी सब बातों को ना सुन रहा होता है। खैर वो उन्हें कहता है कि नहीं भाई आप लोग तो जासूस हो। आखिरकार वो उनको अपने भाई शमौन को छोड़ना पड़ता है। फिर वो अनाज लेके जाते हैं, उनके बोरों में सब कुछ रख दिया जाता है, उनकी चांदी वगैरह सिल्वर वगैरह रख लिया। अब वो यूसुफ को अपने बाप को जाके स्टोरी सारी बताते हैं। बाप सारा फिर परेशान होता है, वहाँ पर वो अपनी चांदी मतलब वो बोरे खोलते हैं, वहाँ उनको चांदी निकल आती है, वो और भी ज़्यादा परेशान होते हैं। खैर इसी दौरान वो अपना खाना शाना भी मतलब ज़ाहिर लगातार खा पी रहे होते हैं। अनाज ख़त्म हो रहा होता है। रोज़ ख़ानदान में बातें होती हैं कि भाई अब हमें वापस जाना पड़ेगा। पर अब बाप से कहते हैं कि बाप हमें बेंजामिन को लेके जाना पड़ेगा। बाप कहता नहीं भाई ऐसा नहीं हो सकता है, तो मैंने आपको बताया था कि रोबन कहता है कि बाप तू हमारे साथ भेज दे, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, अगर इसके साथ कुछ हो तो मैं मतलब तू मेरे बेटे को कत्ल कर देना। यहूदा भी बहुत यकीन दिलवाता है। आखिर अब अनाज भी ख़त्म हो रहा होता है, तो बाप कहता है अच्छा भाई अगर ये बात है तो ठीक है, अगर मेरे साथ ऐसा ही होना है तो ठीक है, आप बेंजामिन को ले जाओ, लेकिन इसके साथ साथ आप ऐसा करो कि यहाँ की जो सौगात है ना, यहाँ की अच्छी सी चीज़ें हैं, जो मसाले हैं और अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, रोगन अच्छे हैं, इन सब चीज़ों को ना आप ऐसे करो कि साथ आपने ले जाओ। और साथ ऐसा करो कि वो जो चांदी जो वापस आपको दे दी थी ना, वो आप चांदी भी ले जाओ। सो उन्होंने चांदी भी ली और अपने भाई को भी लिया और उन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ कर दिया। चलते जा रहे हैं, मिस्र में पहुँचे और जाके जब यूसुफ को मेरे इसी तरह से कर उन्होंने ज़मीन पर झुक के सजदा किया, तो यूसुफ ने कहा हाँ भाई आगे हो। हाँ जी आगे। अच्छा ये है तुम्हारा भाई जिसकी आप बात कर रहे थे? हाँ जी। और तुम्हारे बाप का जिसका बूढ़े बाप का जिक्र कर रहे थे वो कैसा? जी वो खैरियत से। तो फिर वो बेंजामिन को जब देखता है ना, तो उसे कहता है बेटा खुदा तुझे बरकत दे, तुझे सलामत रखे, उम्र की दराजी दे। और देरी देर में जब वो अपने भाई को देखता है तो उसको दिल में ना बड़ी एक तरह से ना चाहत उसके लिए पैदा होती है, दिल भर आता है। और वो ना अब वो दिल चाहता है कि उसको रोए, और वो जल्दी से वहाँ से निकल जाता है, बाहर जाता है, जाके वाशरूम में मुँह हाथ धोता है, वहाँ जाके रोता है, अपना दिल का गुबार निकालता है, फिर वापस आता है, फिर आके वापस आके उनके साथ बातचीत करता है, खानदान के बारे में पूछता है, बाप के बारे में पूछता है। और फिर ऐसा करता है कि वो अपने खादमों को कहता है ऐसा करो कि इन लोगों को मेरे महल में ले जाओ, आज मैं खाना इन्हीं के साथ खाऊंगा। अच्छी बात है ना, कितनी बड़ी बात है और कितनी अब खुशी की बात हो रही है। तो अब चूंकि भाइयों को तो अभी पता नहीं, जब उनको महल में लेके आते यूसुफ के महल में,
یوسف کا عام کا بھائی جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ مر چکا کہاں وہ محل میں، جب وہ محل میں لے کے آتے ہیں تو یہ بھائی اور پریشان ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوگا، اب شاید ہمیں اپنا قیدی بنا لے، شاید ہم پہ مطلب کچھ ہمارے لیے مشکل پیدا کر رہے، ایک ہمارا بھائی پہلے ہی اس کی قید میں، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اور پھر وہ جو وہاں کا منتظم ہے نا، جو انتظام کرنے والا ہے، اس کے پاس آتے ہیں، اسے کہتے ہیں بھائی دیکھ ہم یہاں اناج خریدنے کے لیے آئے، ہم پہلے بھی آئے تھے، ہمارا ایک بھائی قید میں بھی ہے یہاں پر، ہم نے یہ کہا تھا کہ آپ لوگ جاسوسوں کو ساری کی ساری باتیں بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھ ہمارے جب ہم واپس گئے تو چاندی بھی دے دی گئی، ہم وہ چاندی بھی واپس لے آئے ہیں، ہم تو وہ جو انتظام کرنے والا وہ کہتا ہے بھائی ڈرو نہیں، گھبراؤ نہیں، فکر مت رہو، بھائی پتہ نہیں آپ کے خدا نے ہم پہ رحم کیا ہوگا، لیکن مجھے تو جو اناج آپ پہ لے کے گئے تھے نا اس کے سلے میں جو چاندی تھی وہ مل چکی ہے، پر آپ گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو۔ اور وہ تو بڑی پریشان ہے۔ آخر پر یوسف محل میں آتا ہے اور جب وہ یوسف کو دیکھتے ہیں اسی دوران میں نا وہ پتہ کیا کرتے ہیں، اپنے اپنے جو چیزیں لے کے گئے تھے، تحفے لے کے گئے تھے، وہ سارے کے سارے تیار کرتے ہیں۔ جب یوسف آتا ہے تو وہ زمین پر چھپ کے اس کو سجدہ کرتے ہیں اور وہ سارے تحفے جو ہیں نا وہ اس کو پیش کرتے ہیں۔ اور اب یوسف کا دل بہت بھار آتا ہے، لیکن پھر بھی اپنے آپ کو وہ کنٹرول کر کے خادموں کو کہتا ہے بھائی جلدی کرو، سارا کھانا شانا لگا۔ اب کھانا شانا لگ جاتا ہے، بڑے بھائیوں کے ساتھ مل کے کھانا کھاتا ہے، اور اس کے بعد جب کھانا شانا ان کو کھا لیتا ہے تو پھر اسی دوران میں وہ بھائی کو بھی کھانے کے وقت کے لیے وہ سامان کو بھی لے آتے ہیں بعد، وہ یہ کرتا ہے کہ اپنے خادموں کو حکم دیتا ہے کہ بھئی ان کے بوروں میں نا اناج بھر دو اور ان کو جانے دو۔ وہ سب اس کے لیے اناج بھرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں جس چیز کی ان کو ضرورت ہے نا وہ بھی کر۔ اب وہ سب کچھ اناج بھر دیتے ہیں اور کہتا ہے کہ سب کچھ چاندی جو لے کے آئے ہیں نا، سلور جو لے کے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کو پھر ان کے سب کے بوروں میں ڈال دو، واپس جانے دو۔ اور ایسا کرنا کہ جو میرا چاندی کا پیالہ ہے نا سونے کا پیالہ ہے، وہ نا جو سب سے چھوٹا ہے نا وہ اس کے بورے میں ڈال دیں۔ ایک اور میں بات بتاؤں، جب پتہ یہ سارے کھانا کھانے کے لیے ٹیبل پہ بیٹھے تو یہ سب کو انہوں نے نا اس طریقے سے ترتیب وار بٹھایا، جو سب سے بڑا تھا، پھر جو سب سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، سب سے چھوٹا جو تھا نا بینجامن، ٹھیک ہے نا، اس کو مطلب اس طرح ترتیب سے بٹھایا اور ان کو کھانا دیا، انعامات بھی دیے، اور جو کھانا کھانا نا بائبل پتہ کیا بتاتی ہے کہ دوسروں کی نسبت اس کو 5 گنا زیادہ دیا، ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک ظاہر نہیں کیا تھا، پھر ظاہر کرنے کے بعد جب اس نے ظاہر کیا پھر ان سب کو اسی کے پیالے میں، کیونکہ اس کا وہ اپنا بھائی تھا، ٹھیک ہے نا، اس کو کے پیالے میں اس کے بورے میں انہوں نے کیا کیا، سونے کا پیالہ ڈال دیا۔ اب یہ خادموں کو اس نے کہا تھا، یہ سارا ایک مطلب ایک گیم تھی ایک طرح کی۔ اب جناب علی اگلے دن سب کچھ انہوں نے لیا اور چل دیے، بینجامن بھی جا رہا ہے، سب لوگ جا رہے ہیں، اور تھوڑی دیر جب گئے نا تو اس نے اپنے انتظام جو کرنے والا تھا ان کو کہا بھئی ایسے کرو، ان کے پیچھے جاؤ، ان کو پکڑو، ان سے کہو کہ دیکھو بھائی میں نے تو تمہارے ساتھ بھلا کیا، اچھا کیا، تم کو دیکھو میں نے مطلب کتنی تمہارا دیکھ بھال کی، تم سے پیار کیا، تم نے کتنا برا کیا۔ اب وہ تو پریشان ہو جاتے ہیں، جی ہم نے کیا کیا، نے کہا دیکھو آپ ہمارے مالا کا سونے کا جو پیالہ ہے وہ چرا لائے، نے کہا نہیں جی ہم نہیں لے کے آئے، نے کہا نہیں بھائی میں تو مطلب نہیں آپ ضرور لے کے آئے۔ سب بھائی کہتے ہیں بھائی نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، ہم نے ایسا نہیں کیا ہے، آپ ہمارے بوروں کی تلاشی لے لیں، اگر ایسا ہوا تو بھائی ہم آپ کے غلام بن جائیں گے۔ تلاشی لی، اب بڑے سے لے کے چھوٹے تک کی تلاشی، جب سب سے چھوٹے کی تلاشی لی تو اس میں سے وہ پیالہ نکلا۔ اب جب وہ پیالہ نکلا تو سارے بھائیوں کی جان میں جان لگا، یہ کیا مصیبت، کیا آفت بن گئی، کیا ہو گیا، پھر پریشان ہو گئے، واپس آ گئے۔
کو واپس لے آتے ہو. پھر یوسف نے کہا بھائی آپ نے کیوں ایسا کیا؟ دیکھو میں نے تو آپ تمہارے ساتھ بھلا کیا لیکن آپ لوگوں نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. یہ تو بہت بری بات. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ہے وہ پیالہ جس میں فال نکالتا ہوں میں, حال دیکھتا ہوں میں سب کا, اور میں اس کے ساتھ اس میں پانی پیتا ہوں, اور آپ نے زیادتی کی. اب یہودا کہتا ہے کہ ہمیں معاف کر, ہم سے غلطی ہو گئی. اب بات یہ ہے ہم تیرے غلام. وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی آپ سبھی میرے غلام نہیں ہو سکتے, جس نے یہ کیا وہی میرا غلام ہوگا. اور کس کے بورے میں نکلا تھا؟ بنجامین کے بورے میں, وہ جو اس کا حقیقی بھائی سب سے چھوٹا تھا. اب جب ایسا ہوا تو اب سارے پریشان ہو گئے. جب یوسف نے کہا کہ نہیں بھائی وہ جسی کی بورے میں سے نکلا ہے وہی رہے گا, تو اتنے پریشان ہو گئے تھا کوئی حال ہی نہیں. تو جب یوسف نے یہ کہا تھا کہ وہی رہے گا, تو یہودا کہتے ہیں رحم کر, میں نے اپنے باپ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ واپس آئے گا, میں اس کو لے کے آؤں گا. سارے منتیں کرتے ہیں, درخواستیں کرتے ہیں, لیکن آخرکار یوسف کے دل میں رحم آتا ہے, پیار آتا ہے. اور پھر اس میں ساتھ دیتے ہیں. وہاں لوگ ہیں جب ضبط نہ رہا تو کہا کہ سب وہاں سے نکل جاؤ یہاں سے. صبح سارے کے سارے لوگ نکل گئے, اور وہ بہت اونچی اونچی اپنے بھائیوں سے مل کر رویا. ادھر ادھر لوگوں نے, مال کے لوگوں نے بھی آواز سنی, اتنے زور زور سے وہ بھائی روئے. پھر اس نے اپنے بھائی کو بھی گلے, بنجامین کو بھی گلے لگایا, باقی بھائیوں کو بھی بار بار گلے لگایا, اپنے بھائی کو بار بار کو چھوڑا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اتنے عرصہ کے بعد وہ اپنے بھائی کو ملتا ہے تو ان کی کیا کیفیت ہوگی. جب وہ اپنے بھائی کو ظاہر کرتا ہے تو کیا کیفیت ہوگی. تو وہ بڑا دردناک سین مطلب ہو سکتا ہے. لیکن ایسے میں جب وہ اپنے بھائیوں کو ظاہر کرتا ہے, پھر یہ ہے کہ یہ بادشاہ تک بھی بات پہنچتی ہے کہ یوسف کے بھائی آئے ہیں, ٹھیک ہے, اور بادشاہ بڑا خوش ہوتا ہے. اور بادشاہ کہتا ہے کہ جناب ان کے لیے سب جو جو انہیں درکار ہے ان کو دو, اناج دو. اور ان کو بادشاہ کہتا ہے کہ ان کو نہ ایسے کرو کہ یہاں لے آؤ اپنے خاندان کو. یوسف کو کہتا ہے. پھر یوسف اپنے بھائیوں کو واپس بھیجتا ہے اور ان کو رقت دیتا ہے, کھانے پینے کا, اور بہت کچھ دیتا ہے. جناب گاڑیاں دیتا ہے کہ وہ لے کے آئے انہیں. پھر وہ بھائی خوشی خوشی سے واپس جاتے ہیں, اور جا کے وہ اپنے باپ کو بتاتے ہیں, باپ تیرا بیٹا ہمارا بھائی یوسف زندہ ہے اور وہی مالک ہے سارے مصر کا, وہ بڑا حاکم ہے. باپ کا سے دل ایک طرح سے نا رک جاتا ہے. کہتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہتا نہیں باپ یہ سچ بات ہے. وہ ساری بات بتاتا ہے کس طرح سے اپنے آپ کو اس نے ہم پہ ظاہر کیا. اور باپ بہت خوش خدا کا شکر کرتا ہے, اور وہ ساری پھر کہانی بتاتے ہیں کس سے کیا کیا کچھ ہوا. تو پھر وہ اپنے اس کا باپ اپنے بیٹوں کے ساتھ سارے خاندان کے ساتھ وہ مصر میں آتے ہیں. اور ایک ایریا تھا ششن اس کا نام تھا, اس ایریا میں رہے. یوسف نے ان کا استقبال کیا اور سارا رہنا سہن وہاں پر ہوا, وہاں وہ بس گئے. اور جب وہ وہاں پر آئے تو وہ بڑے بائبل مقدس میں لکھے کہ ٹوٹل 66 لوگ تھے. کتنے؟ لیکن یہ 66 لوگ جو تھے نا, ان میں ان کی بہویں جو تھی نا, یعنی جو یعقوب کی بہویں تھیں, ٹھیک ہے نا, ان کا شمار نہیں, ان کو گنتی میں نہیں لیا گیا. اور اسی طرح سے جب اگر جو یوسف کا جو ہے نا کبھی کاؤنٹ نہیں کیا گیا, یوسف کے جو بیٹے تھے ان کا بھی کاؤنٹ نہیں ہے اس میں. پر جب وہ رہنے لگے, خدا نے انہیں برکت دی, وہاں وہ بسنے لگے. یوسف کو بھی اب جو باقی کے جو باقی سال بھی جو نا سکیت کے, اس میں یوسف نے بھی بہت محنت کی. اور اس نے ساری لوگوں سے زمین خریدی, لوگوں سے چاندی خریدی, جو کچھ ان کی زمینیں خریدی, جو کچھ ان کا تھا, یہاں تک کہ لوگ غلام بھی بن گئے. پر جو یعقوب کا خاندان تھا, یوسف کا خاندان تھا, وہ سرکاری جو
वो सब पढ़ता रहा, वो बढ़ते रहे। आखिर एक वक्त आया जब याकूब भी बहुत बूढ़ा हो गया। जब याकूब भी बहुत बूढ़ा हो गया तो उसने अपने बेटे को बुलाया, यूसुफ को, और उसके साथ बातें की। उसने कहा कि हम ये जो तेरे बेटे ना दोनों यूसुफ के, ये भी मेरे बेटे होंगे, ठीक है। उनको बरकत दी और फिर उसने कहा कि देखिए भाई, मरने वाला हूँ मैं, मेरे मरने के बाद भी इनका ख्याल करना। आखिर याकूब काफ़ी बूढ़ा होके मर गया और यूसुफ ने और उसके बेटों ने, भाइयों ने, सबों ने मिल मिलाकर अपने बाप की को दफन किया। और पता याकूब ने एक बात अपने बेटे यूसुफ से कही थी बातों में कि देखो, जहाँ मेरा बाप माँ मरे, जहाँ पे इब्राहिम आज़ाद थे ना, मुझे भी वहाँ पे दफन करना। जब वो मरा तो वो वहीं पर लेके गए और मरने से तक जब वो मरा तो पता क्या, 40 दिन तक उन्होंने उसके लिए उसके जिस्म में मसाले भरे, उसको तैयार किया ताकि वो काफ़ी देर तक रह सके। फिर उसको वो लेके गए, उसके लिए 70 दिन तक उन्होंने मातम किया, अफसोस किया, फिर जाकर वहाँ पे दफन किया। जब वहाँ दफन किया तो मिस्र वाले लोग भी गए थे, बड़े ज़ोर से रो रहे, और इधर गिर्द के लोग बड़े यार परेशान थे कि ये कैसे मिस्री लोग किस तरह से रो रहे हैं, अफसोस कर रहे हैं। बहरहाल मुख्तसर में ये है कि फिर अब यूसुफ भी बूढ़ा होना शुरू हो गया, अब काल भी ख़त्म हो गया। और फिर यूसुफ ने अपने भाइयों से कहा, देखो भाई, फिक्रमंद नहीं होना, परेशान नहीं होना, देखो अब हमारा बाप बेशक चला गया, अब लेकिन भाई बड़े परेशान थे कि अब हमारा बाप भी मर गया, पता नहीं हमारे साथ हमारा भाई कैसा शुरू करेगा। लेकिन उससे कहा भी आप फिक्रमंद नहीं हो, आप जिस तरीके से मैं अब तक आपकी देखभाल करता रहूँ, मैं आप आगे भी देखभाल करता रहूँ, आप भी देखभाल करना। और उनसे कहा, देखो भी, मैं भी बूढ़ा हो रहा हूँ, आखिर एक दिन मैंने भी मरना है, ये याद रखना, जब मैं मरूँ तो आपने बेशक आप दफन मुझे यहाँ कर सकते हैं, करें, लेकिन मेरी हड्डियाँ जब आप यहाँ से, जो खुदा ने वादा किया कि आपको यहाँ से निकालेगा, जब आप यहाँ से निकलें, मुल्क कनान की तरफ जाएँ, तो आप मेरी हड्डियाँ साथ लेके जाना। क्या करना? हाँ, साथ में लेके जाना। और आखिर यूसुफ मर गया और जो खुदा का इंतज़ाम था। फिर एक वक्त आया जब ना जितने मिस्र के लोग ये जो थे ना, यूसुफ के भाई और इसका ख़ानदान, वो बढ़ते गए, लेकिन यूसुफ मर के बाद भी, और वो बहुत अर्सा था वो मुल्क मिस्र में रहे। तो लेकिन खुदा का इंतज़ाम है, खुदा ने वहाँ पर उनको खाने पीने के लिए लेके गया, लेकिन खुदा ने वहाँ बरकत दी और एक बहुत बड़ी कौम बनी और खुदा ने उनका साथ दिया। खुदा दुखों में, तकलीफों में, मुसीबतों में हमेशा साथ देता है। जिस तरह यूसुफ का साथ दिया, उसके भाइयों को साथ दिया, वो मेरा और आपका भी साथ देता है। खुदा आपको बरकत दे। अब अगले दफ़ा हम कोई और कहानी सीखेंगे, ठीक है? अच्छी लगी कहानी? श्योर? गुड। तो भाई यूसुफ के कितने भाई थे? 11 भाई। उसके बाप का नाम क्या था? और उसके भाई का क्या नाम था? बेंजामिन। गुड, शाबाश, गुड। आप तो बहुत अच्छे बच्चे हैं। मुझे यकीन है आप भी में और भी बहुत सी चीज़ें याद रखेंगे। खुदा आपको बात करेंगे। थैंक यू बच्चों। Until next time, don't forget to like, share, subscribe and comment. Bye. Jai Masih.